السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى صدق الله مولانا العظيم बुज़र्गान मोहतरम, सारी तारीफ़ें अल्लाह के लिए, सारी बड़ाई अल्लाह के लिए, सारी हमदो सना अल्लाह के लिए। अल्लाह हर चीज़ से पाक हैं, न उसका कोई बाप है न कोई उसकी औलाद है, हर किस्म के शरीक से अल्लाह पाक है। सब पर अल्लाह की कुदरत है, हम कमज़ोर ज़ईफ़ और मोहताज बंदे हैं, हमारी कोई हैसियत नहीं है। अल्लाह ने हमारे लिए ज़िंदगी अता किया है, ये अल्लाह की नेमत है, हम इस पर अल्लाह का शुक्र बजा लाना चाहिए। यकीनन आजमाइशें भी अल्लाह ही की तरफ से आती हैं और अच्छी ज़िंदगी भी अल्लाह ही के तरफ से मिलती है। अल्लाह रब्बुल ज़ुलजलाल ने अपने नबी के ज़रिए दोनों बातों की वजाहत फरमा दी। अगर आपके लिए अच्छी ज़िंदगी अता किया है तो शुक्र बजा लाओ, और अगर तुम्हारी ज़िंदगी में मुश्किलात हो, तुम्हारी ज़िंदगी में आजमाइशें हों, तो ऐसी सूरत में सब्र करो और अल्लाह की तरफ मुतवज्जे हो। अल्लाह रब्बे ज़ुलजलाल ने हमारे लिए सारे रास्तों को पहले ही से बता दिया है। चूँकि इस वक्त एक आजमाइश का वक्त है, क़ियामत का जो मंज़र हम कुरान में पढ़ते थे, यौम यफ़िर्रुल मर्उ मिन अखी व उम्मीही व अबी व साहिबतीही व बनी लिकुल्लि इम्रिइन मिनहुम यौम इज़िन शअ्नुन युग्नी, कि भाई भाई से भागेगा और इसी तरह माँ बेटे से भागेगी और बेटा माँ से भागेगा, और हर तरफ एक अजीब सा माहौल होगा। अल्लाह रब्बे ज़ुलजलाल क़ियामत का मंज़र ज़िक्र करते हुए इरशाद फरमाया कि देखो कि वहाँ कोई किसी के काम नहीं आएगा, तो यहाँ इसी तरह अब बाप अगर बेटे की कुछ खिदमत कर ले और उसका इलाज कर दे, उसकी तकलीफ़ को दूर करना चाहे, तो कर नहीं पाएगा, इसलिए कि यहाँ उठा के रखना, टैबलेट देना या दूसरी खिदमत करना ये तो कर सकता है, लेकिन जो बीमारी आई है या फेफड़ों में कोई तकलीफ़ आई है या लंग्स ख़राब हो गए हैं, ऐसी सूरत में उसे कुछ कोई दूर नहीं कर सकता सिवाय अल्लाह के। अल्लाह रब्बे ज़ुलजलाल सब पर क़ादिर हैं और वही बादशाहों के बादशाह हैं, वही मालिक हैं, वही अल्लामुल गुयूब हैं, सब कुछ उसी के कब्ज़े में है। अल्लाह रब्बे ज़ुलजलाल ये बंदों को बताते हैं कि तुम्हारी कोई हैसियत नहीं है। जितना साइंस तरक्की कर ले, जितनी डॉक्टरियत तरक्की कर ले, वो वहीं की वहीं रहेगी, हम जो चाहते हैं वही होगा। बस एक हद तक साइंस तरक्की कर सकती है, लेकिन अल्लाह रब्बे ज़ुलजलाल का जब अमर आएगा, जब कुन फ़यकुन के ज़रिए अल्लाह हुक्म फरमाएंगे, वही होगा जो अल्लाह रब्बे ज़ुलजलाल चाहते हैं। अल्लाह करे कि अल्लाह रब्बे ज़ुलजलाल इस वबा से हमारी हिफाजत फरमाए। चूँकि आज ईद का दिन है, अल्लाह रब्बे ज़ुलजलाल ने हमारे लिए इतना ही मुकल्लफ बनाया है जितनी हम ताकत रखते हैं। इस्लाम कितना सहल और कितना आसान है, अगर आप खड़े होकर नमाज़ पढ़ सकते हो तो खड़े होकर नमाज़ पढ़ें, अगर खड़े होकर नहीं पढ़ सकते तो बैठ के नमाज़ पढ़ें, अगर बैठ के नहीं पढ़ सकते तो लेट के नमाज़ पढ़ें, अगर लेट कर भी नहीं पढ़ सकते तो मुअख्खर करें, फिर बाद में देखा जाएगा कि जैसे ही तुम्हारी तबीयत अच्छी हो तो नमाज़ों की क़ज़ा कर लीजिए। अल्लाह रब्बे ज़ुलजलाल ने हमारे लिए आसानियां पैदा फरमाई हैं, कि ऐसा नहीं है कि जैसी भी हालत हो इस हुक्म को बजा लाना है।
اللہ نے کبھی اس طرح کا مکلف نہیں بنایا ہے. جب نبی کے زمانے میں بارش ہوتی تو نبی کا مؤذن اعلان کرتا مسجد نبوی سے، ارے سب اپنے اپنے گھروں ہی میں رہ کر نماز پڑھ لو، اس لیے کہ بارش میں کہیں بھیگ گئے تو ہو سکتا ہے کہ طبیعت خراب ہو جائے، آندھی طوفان ہے جس کی وجہ سے تم سب اپنے اپنے گھروں میں نماز پڑھ لو. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام اپنے مؤذن کے ذریعے سے اعلان فرماتے تو حضرات صحابہ مسجد کا رخ کرنے کے بجائے خود اپنے گھروں میں نماز ادا کر لیتے. تو آج بھی جیسے یہ وبا بہت تیزی سے پھیل رہی ہے اور لوگوں کے اختلاط سے یہ وبا پھیلتی ہے، اس وجہ سے جو ایکسپرٹس ہیں، جو ڈاکٹرس ہیں، انہوں نے یہ مشورہ دیا کہ اگر لوگ اپنے اپنے گھروں میں رہیں، جیسا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے دور میں بھی ایک جگہ طاعون کی بیماری آئی تھی تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا وہ جہاں بیماری آئی ہے وہاں کے لوگ وہیں رہیں، باہر نہ جائیں، اور باہر کے لوگ جہاں بیماری ہے وہاں نہ جائیں، کہ اس لیے کہ اگر وہاں جائیں گے وہ بھی متاثر ہوں گے. اب یہاں جو بیماری ہے اب وہاں سے لوگ بھاگ جائیں گے تو پھر انسانیت کے کام کون آئے گا؟ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے ہر طرح کی تعلیمات ہمارے لیے ارشاد فرمائی ہیں، چاہیے کہ ہم ان باتوں پہ عمل کریں. گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، نہ خوف کھانے کی ضرورت ہے، نہ ڈرنے کی ضرورت ہے. اللہ کے طرف سے جو فیصلہ ہوگا وہ ہو کر ہی رہے گا. ہم اگر بڑے بڑے محلات بنا کر رکھ لیں اور وہاں کوئی پر مارنے والا نہ پہنچے، اگر اللہ رب ذوالجلال وہاں ہمارا وقت مقرر کر کے رکھے ہوں گے تو وہاں ہماری موت آنی ہی ہے، کوئی ہماری موت کو بدل نہیں سکتا. اس لیے خوف کھانے کی ضرورت نہیں ہے، ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. جیسے بارش ہو رہی ہو تو ہم یہ نہیں سوچیں گے کہ بارش ہو رہی ہے ہم جائیں گے، جو ہوگا دیکھا جائے گا، بھیگیں گے، کوئی یہ نہیں سوچے گا. حتی الامکان کوشش کرے گا کہ میں بارش میں بھیگنے سے اپنے آپ کو بچا کے رکھ لوں، اس لیے کہ اگر بھیگوں گا تو بارش کی وجہ میں بھیگنے کی وجہ سے بخار ہو سکتی ہے، یا سردی آ سکتی ہے، یا نزلہ آ سکتا ہے. اس وجہ سے انسان یا تو چھتری کے ذریعے اپنی حفاظت کرتا ہے یا کہیں سہارے میں پہنچ کر اپنی حفاظت کرتا ہے. تو اسی طرح اس بیماری سے بچنے کے لیے احتیاطی طور پہ ہم ماسک کا استعمال کرتے ہیں، یا یہ ہے کہ صابن کا استعمال کرتے ہیں، اور لوگوں سے ملنا ملانا، مصافحہ، معانقہ، اس سے پرہیز کرتے ہیں. بس اتنا ہی ہے، بقیہ اللہ رب ذوالجلال کے حوالے ہے کہ اللہ حفاظت کریں گے تو ہم محفوظ رہیں گے. اگر اللہ نے وقت مقرر کر کے رکھا ہے تو ہم کو بھی خبر میں جا کے ہی سونا ہے. اللہ کرے کہ اللہ رب ذوالجلال پوری انسانیت کی حفاظت فرمائے اور ہر قسم کے شر سے ہماری اور پوری انسانیت کی اور مسلمانوں کی اور عالم اسلام کے مسلمانوں کی حفاظت فرمائے. چونکہ آج عید کا بھی دن ہے اس لیے اس بات کا بھی خاص خیال رکھیں. صدقہ فطر آپ نے بارہا سنا ہوگا، اور جمعے کے خطبے میں بھی میں نے پچھلے جمعے میں آپ سے یہ کہا تھا کہ اللہ رب ذوالجلال نے نبی کے ذریعے یہ صدقہ فطر کے جو تعلیمات ہمارے لیے اور امت کے لیے عطا فرمائے ہیں، یہ اس وجہ سے کہ تاکہ غریب کے گھر میں بھی خوشی پہنچ جائے. جیسے ایک مالدار ہے اپنے بچوں کو بہترین کپڑے لا کے سلا کے دیتا ہے یا مرغن غذائیں بنا کے کھلاتا ہے، تو وہیں غریب کے بھی اس کے مطابق کپڑے سل جائیں بچوں کے اور اس کے، اور اس کے لیے بھی کچھ کھانے کا انتظام ہو جائے. اس لیے اللہ رب ذوالجلال نے نبی کے ذریعے صدقہ فطر کو واجب قرار دیا ہے مالداروں پہ اور صاحب نصاب پہ اور صاحب استطاعت پہ. اللہ رب ذوالجلال نے صدقہ فطر کو واجب قرار دیا ہے. اگر یہ مال دیتے دیتے لٹ بھی جائیں تو انشاءاللہ اللہ رب ذوالجلال ہمارے لیے وہاں آخرت میں اچھی ہی زندگی رکھیں. حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ پہلے ایسی زندگی گزارتے تھے کہ ان کے پاس بڑے قیمتی لباس ہوا کرتے تھے، اتنے قیمتی لباس کہ جس کا ہم اندازہ نہیں کر سکتے، اور ایسے ہی آپ اتنی خوشبو لگاتے تھے، عطر لگاتے تھے،
کہ اس کی خوشبو پورے گلیوں میں چوراہوں میں وہ پھیلتی تھی اور لوگ محسوس کر لیتے کہ سونگ کے ہی کہ اس گلی سے حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کا گزر ہوا. لیکن جب خلیفہ بنے صرف 2 سال 2 ماہ 20 دن یا اس سے کچھ دن زیادہ آپ کی خلافت رہی, کوئی لمبا عرصہ نہیں, جس دن سے بیٹھے اس دن سے ہی انہوں نے ایک ایسا خدمت کا جذبہ اپنے اندر لے کر خدمت کیے. یا میرے اللہ, آپ کے دور میں لوگ زکوٰۃ کی رقم لے کر گھر گھر پہنچ کے پوچھتے کہ آپ زکوٰۃ کے مستحق ہیں, اندر سے آواز آتی کہ ہم زکوٰۃ کے مستحق نہیں ہیں, آپ کہیں اور لے جا کے دے دو. لوگ میل میل چل چل کے جاتے اور معلوم کرتے کہ کہیں زکوٰۃ کا انسان مل جائے, کوئی زکوٰۃ کا مستحق مل جائے, ہم اسے اپنی زکوٰۃ ادا کر کے زکوٰۃ کے اس فریضے سے سبکدوش ہو جائیں, لیکن کہیں نہیں ملتا. اس لیے کہ جب خلیفہ اس طرح لوگوں کے ساتھ پیش آتے ہیں اور خود اپنی زندگی کو لوگوں کے لیے وقف کر دیتے ہیں اور اپنا پورا مال لوگوں کے لیے خرچ کر دیتے ہیں, تو اللہ رب ذوالجلال اس طرح کے فیصلے فرماتے ہیں. ایک وقت تھا عید کا, اس وقت حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کے اہلیہ نے آپ سے کہا کہ کل عید ہونے والی ہے, ہمارے پاس گھر میں کچھ نہیں ہے بچوں کے لیے انتظام کرنے کے لیے, کپڑے سلانے کے لیے, کپڑوں کا انتظام کرنے کے لیے, تو آپ ایسا کریں کہ آپ بیت المال جائیں, خزانچی کے پاس سے 1 ماہ کی تنخواہ لے کے آ جائیں تاکہ ہم اس سے بچوں کے کپڑوں کا اور ان کی عید کی تیاریوں کا انتظام کر لیں, بعد میں جا کر آپ ادا کر دیتے. حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ بیوی کے گزارش پہ خزانچی کے پاس گئے, ان سے گزارش کیا, جو کہ مزاحم تھے, ان سے گزارش کیا کہ میری 1 ماہ کی تنخواہ پیش کی مجھے ادا کریں, میں بعد میں آپ کو ادا کر دوں گا. تو خزانچی نے کیا جواب دیا, یا میرے اللہ, انہوں نے کہا خلیفہ اگر یہ لکھ کر دے دیں کہ 1 ماہ زندہ رہیں گے تو میں آپ کی پیشگی تنخواہ دینے کے لیے تیار. حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ نے فوراً اپنے چہرے کو نیچے جھکا لیا, واپس چلے آئے اور بیوی سے کہا کہ میں کچھ انتظام کر نہیں سکتا, بس جیسے تیسے عید گزرے گی گزرے گی, میرے پاس اب کچھ انتظام کرنے کے لیے نہیں ہے. پھر اس کے بعد عید ہوئی, عید کے موقع پہ حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ اپنی بچیوں سے ملنے کے لیے گئے. بچیاں جیسے ہی باپ آئے ملاقات کے لیے, جو کپڑا تھا ان کی اوڑھنیاں تھیں اس کو انہوں نے منہ پہ رکھ لیا. حضرت عمر بن عبدالعزیز نے پوچھا, میری بچیوں کیا قصہ ہے, کیوں منہ چھپا رہی ہو, کیوں چہرہ ڈھاک رہی ہو؟ حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کی بچیوں نے جواب دیا, ابو بات یہ ہے آج عید کا دن ہے, ہمارے لیے کچھ کھانے کے لیے نہیں تھا, ہم نے سوکھی روٹی میں پیاس کھا لیا تھا, پیاس کی بدبو سے کہیں آپ کو تکلیف نہ ہو اس لیے میں منہ چھپا رہی ہوں. یا میرے اللہ, خلیفہ جن کی زندگی ٹھاٹ باٹ کی گزری تھی اور عیش و عشرت کی گزری تھی, لیکن لوگوں کی خدمت کرتے کرتے ان کی زندگی ایسی ہو گئی کہ ان کے پاس خود اپنے بچوں کے لیے کھلانے کے لیے کچھ نہیں, صرف پیاز میں وہ بھی سوکھی روٹی کھا کے عید گزار لیا. ایسی بھی عید گزرتی ہے, اللہ اگر حلال دے تو کھائیں, نہیں ہے تو ایسی جیسی گزرے اللہ کا شکر ادا کریں. اللہ کرے کہ اللہ رب ذوالجلال ہر ایک کا خیال کرنے کی توفیق عطا فرمائے. میں جامع مسجد و مسلم چارٹیبل فنڈ ٹرسٹ کے تمام عہدیداران, ذمہ داران اور خاص طور پر سیکرٹری صاحب اور صدر صاحب کی طرف سے تمام ملت اسلامیہ کے فرزندان کو عید کی پرخلوص مبارکباد پیش کرتا ہوں. دعا کرتا ہوں کہ اللہ رب ذوالجلال اس وبا سے ہر ایک کی حفاظت فرمائے اور ہمارے لیے عید کی جو سچی خوشیاں ہیں وہ عطا فرمائے.
انسانیت کا جذبہ ہر ایک کے اندر پیدا فرمائے، اور ہر قسم کے شرور و فتن سے ہماری اور پورے انسانیت کی حفاظت فرمائے۔ آمین۔ و آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔